शेख रशीद कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया, जिसके बाद उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया है। उन्हें बज़ाहिर कोरोना की कोई अलामात नहीं जाहिर हो रही। दूसरी जानिब साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी भी कोरोना वायरस का शिकार हो गए। शाहिद खाकान अब्बासी की कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट मस्बत आई है। लीगी रहनुमा ने खुद को रहायशगाह पर करंटीना कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट में कोरोना खुद नोटिस केस की समाअत। हुकूमत ने ताहाल कोरोना से तहफ़्फ़ुज़ की कानून साजी नहीं की। कौमी सतह पर कोई कानून साजी होनी चाहिए जिसका इतलाक पूरे मुल्क पर होगा। मुल्क के तमाम इदारे काम कर सकते हैं तो पार्लियामेंट क्यों नहीं। चीन ने भी वबा से निपटने के लिए फौरी कानून बनाए, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। पाकिस्तान में कोरोना से हलाकतें 2,67,000 हो गई हैं। 24 घंटों में मजीद 65 मरीजों का इंतकाल। 4,728 अफराद में वायरस की तशख़ीस हो चुकी। मरीजों की तादाद 1 लाख से तजावुज़ कर गई। सिंध में 650, पंजाब में 715, खैबर पख्तूनख्वा में 575, बलूचिस्तान में 54, गिलगित बल्तिस्तान में 13, आज़ाद कश्मीर में 8 और इस्लामाबाद में 52 मरीजों का इंतकाल हुआ। पंजाब फूड अथॉरिटी में कोरोना केसेस की तादाद 35 से जायद हो गई। फूड अथॉरिटी हेडक्वार्टर समेत तमाम दफातर बंद कर दिए गए। फूड अथॉरिटी के तमाम अमले को 2 रोज के लिए छुट्टी दे दी गई। डीजी फूड अथॉरिटी की हिदायत पर हेडक्वार्टर और तमाम दफातर को डिसइंफेक्ट करने का अमल शुरू कर दिया गया। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं हुकूमत रवा माह में 1000 ICU बेड्स यकीनी बनाएगी। सूबों के साथ मिलकर सेहत के निज़ाम को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। कोरोना वायरस से बचाव का वाहिद हल एहतियात है। एक हफ्ते में 250 वेंटिलेटर सूबों को फराहम किए गए। कोरोना की वजह से अस्पतालों पर दबाव बढ़ रहा है। मुल्तान के निश्तर अस्पताल में आलमगीर वबा कोरोना वायरस से पहली लेडी डॉक्टर जाँ बहक हो गईं। अस्पताल के फोकल पर्सन डॉक्टर अरशद के मुताबिक निश्तर मेडिकल यूनिवर्सिटी की सीनियर डॉक्टर गजाला कई दिनों से ICU में ज़ेर इलाज थीं। वो निश्तर यूनिवर्सिटी में फार्माकोलॉजी की प्रोफेसर भी थी। तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली जयप्रकाश का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। रुकन असम्बली जयप्रकाश ने कौमी असम्बली इजलास में शिरकत भी की थी। पार्लियामेंट लॉजेस में दावत का एहतमाम भी किया गया था, जिसमें वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी भी शरीक थे। वज़ीर आला पंजाब ने कोरोना के हवाले से जारी करदा हुकूमती हिदायत पर मीनान अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। कहते हैं एहतियात का दामन थाम कर कोरोना के साथ जीना सीखना होगा। SOPs पर अमल करना शहरियों की जिम्मेदारी है। किसी को खिलाफ वर्जी की इजाजत नहीं देंगे। दुनिया भर में कोरोना के तेजवार हलाकतों की तादाद 4,06,000 हो गई। मरीजों की तादाद 70,86,000 तक जा पहुंची। अमेरिका में 1,12,000, बरतानिया में 40,542, ब्राजील में 37,312, इटली में 33,899, स्पेन में 27,136, फ्रांस में 29,155 अमवात हुई हैं। लाहौर में कोरोना के 35 लाख मरीज। पंजाब में 2 करोड़ कोरोना मुतासिर हैं। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन का दावा हुकूमती अदादोशुमार झूठ का पलंदा करार दे दिए। कहा ताजिरों और आवाम ने ईद जैसे मनाई, इसका सख्त लॉकडाउन से भी फायदा नहीं होगा। कोरोना से 35 डॉक्टर शहीद हो चुके। वो दिन दूर नहीं जब मरीजों का इलाज करने के लिए डॉक्टर और तिब्बी अमला भी दस्तयाब नहीं होगा। सूबाई काबीना की सिफारिशात पर कारोबारी औकातकार में तरमीम का नोटिफिकेशन जारी। बेकरियां और दूध दही की दुकानें 24 घंटे खुली रह सकती हैं। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर कैप्टन राइड उस्मान कहते हैं कि बेकरियों और मिल्क शॉप्स पर SOPs पर अमल करना लाजिम होगा। चिकन और मीट शॉप सुबह 9 से 7 बजे तक खुली रह सकती है।
وزیر اعظم عمران خان نے وفاقی کابینہ کا اجلاس کل طلب کر لیا۔ وفاقی کابینہ کو وفاقی بجٹ کی تیاریوں پر بریفنگ دی جائے گی۔ کابینہ ملکی سیاسی، معاشی اور کورونا کی وبائی صورتحال کا جائزہ لے گی۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس کا 8 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا۔ کابینہ اقتصادی رابطہ کمیٹی کے 3 جون کے فیصلوں کی توثیق پر غور کرے گی۔ کراچی کے علاقے کڈا مارکیٹ میں 5 منزلہ عمارت گر گئی۔ ایک خاتون سمیت 5 افراد کی لاشیں اور 13 زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ عمارت میں 40 فلیٹ تھے۔ پاک فوج اور رینجرز کی ٹیمیں بھی موقع پر پہنچ گئیں، امدادی کاموں میں حصہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے تحقیقات کا حکم جاری کر دیا ہے۔ احتساب عدالت میں نارووال سپورٹس سٹی کمپلیکس کیس کی سماعت۔ سابق وزیر داخلہ احسن اقبال کے خلاف ریفرنس داخل نہیں کرایا جا سکا۔ احسن اقبال کے خلاف انکوائری کو انویسٹیگیشن میں تبدیل کر دیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں میڈیا میں نیب والے میری کردار کشی کر رہے ہیں۔ اگر میرے خلاف ریفرنس نہیں ہے تو کیس خارج کر دیا جائے۔ 1 سال ہو گیا نیب میرے خلاف تحقیقات کر رہا ہے مگر ریفرنس دائر نہیں کیا گیا۔ یہ بھی کہا کہ عمران خان کے حکم پر میری گرفتاری کی گئی۔ نیب کو نون لیگ کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ شہباز شریف کل نیب میں پیش ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کمائی اور ٹیکس کی تفصیلات بھی سامنے آ گئیں۔ شہباز شریف نے 10 برسوں میں 8 کروڑ روپے کمائے، 1 کروڑ 10 لاکھ روپے ٹیکس دیا۔ سب سے کم آمدنی 2019 میں 25 لاکھ ہوئی۔ حکومت نے 7,570 ارب روپے کے وفاقی بجٹ کا مسودہ تیار کر لیا ہے جس میں خسارہ 3,000 ارب روپے بتایا جا رہا۔ بجٹ رواں ہفتے وفاقی کابینہ کو پیش کیا جائے گا جس کی منظوری کے بعد 12 جون کو پارلیمنٹ میں بھی پیش کیا جائے گا۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 20% اضافے کا امکان بھی ہے۔ آئی ایم ایف نے 6 ارب ڈالر کے ایکسیڈنٹ فنڈ فیسلٹی پروگرام کو میں چھوٹے اقتصادی ڈھانچے کی مجوزہ اصلاحات سے مشروط کر دیا۔ قسطیں جاری کرنے کے لیے ڈیوٹی اور ٹیکسوں میں غیر ضروری چھوٹ اور رعایتیں ختم کرنے پر زور دیا جا رہا ہے۔ پی آئی اے طیارہ حادثے کی تحقیقات میں اہم پیش رفت ہوئی۔ جہاں تحقیقاتی ٹیم کے سربراہ ایئر کموڈ عثمان غنی فرانس میں اہم ریکارڈ لے کر اسلام آباد پہنچ گئے۔ وہ اپنے ساتھ اہم شواہد اور دیگر تمام ریکارڈز بھی ساتھ لے کر آئے جس میں تباہ جہاز کے FDR، CVR اور ڈیٹا اینالائزنگ رپورٹ بھی شامل ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ افغان مفاہمتی عمل اور پاک افغان بارڈر مینجمنٹ پر بھی تبادلہ خیال۔ DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید بھی ملاقات میں شریک تھے۔ طلبہ کو بغیر امتحانات پروموٹ نہیں کیا جائے گا۔ وفاقی ہائر ایجوکیشن کمیشن نے واضح کر دیا، کہا امتحانات کے لیے پالیسی بنائی جا رہی ہے، آن لائن کلاسز ختم نہیں کروائی گئی، شکایات کا جائزہ بھی لے رہی ہیں۔ جنت نذیر وادی کو بھارتی قابض فورسز نے قتل گاہ میں بدل دیا۔ شوپیاں میں مزید 4 کشمیری شہید۔ 24 گھنٹوں میں شہداء کی تعداد 9 جبکہ 7 روز میں شہادتوں کی تعداد 27 ہو گئیں۔ واقعے کے خلاف وادی بھر میں مظاہرے۔ لاہور کے علاقے رائیونڈ روڈ پر واقع ڈانس پارٹی پولیس کا اچانک چھاپا۔ پولیس نے 56 عورتوں اور مردوں کو حراست میں لے لیا۔ ملزموں کی رہائی کے لیے سفارشوں کی لائنیں لگ گئیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج سمندروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ سمندر انسانیت کی خوشحالی اور معاشی ترقی کا مشترکہ وسیلہ اور زمینی حیات کی بقا کے لیے ناگزیر ہے۔ پاک بحریہ سمندری وسائل کے محفوظ، دیرپا اور جدت پر مبنی طریقوں سے استعمال کے لیے سرگرم ہے۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی کا خصوصی پیغام۔
اور سیاہ فام کی ہلاکت کے خلاف امریکہ میں مظاہرے تحریک بن گئے. احتجاج کا سلسلہ زور پکڑ گیا. وائٹ ہاؤس کے سامنے ہزاروں مظاہرین جمع. سان فرانسسکو کے تاریخی پل پر بھی شہریوں کی بڑی تعداد اکٹھی ہو گئی. واشنگٹن کے میئر نے بھی فوج کی تعیناتی کی مخالفت کر دی ہے.